منیپور کی راجدھانی امفال کے اس حصے کی دکانیں بند ہیں کیونکہ یہاں پر کرفیو ہے. ایک ہنسک واردات ہوئی تھی اس لیے اس حصے کا کرفیو نہیں ہٹایا گیا. راجدھانی کے کئی حصوں کا ہٹا دیا گیا ہے. یہاں پر لوگ بھی گھروں میں ہی ہیں, صرف باہر کھانے پینے کا سامان لینے کے لیے آنے کی پرمیشن ہے. ہم ایئرپورٹ کے پاس ہیں اس لیے کچھ گاڑیاں ضرور چل رہی ہیں, لیکن پورے راجیہ میں انٹرنیٹ بند ہے. اس کے باوجود کہ راجیہ میں انٹرنیٹ بند ہے, جو وائرل ویڈیو ہے جس میں ہم دو عورتوں کی ساتھ ہو رہی یون ہنسا کو دیکھ سکتے ہیں, وہ ہمیں یہاں پر کئی لوگوں نے اپنے فون سے دکھایا. یہاں پر ابھی بھی بارڈر سے باہر جانا بہت مشکل ہے. بہت سارے چیک پوائنٹس ہیں, کچھ آرمی کے, کچھ پولیس کے, کچھ میتئی سمودائے کے اور کچھ کوکی سمودائے کے. کئی لوگوں نے ہمیں, جب ہم بارڈر سے باہر کے علاقوں میں گئے, ہمیں یہ ویڈیو دکھایا اور کہا کہ اس سے ان کے اندر بہت روش ہے. ہم اس پریوار سے بھی ملے جس کی ایک مہیلا اس ویڈیو میں ہے, اور اس پریوار نے کہا کہ انہوں نے دو لوگوں کو بھی کھویا ہے. اس مہیلا کے پتا اور بھائی کی بھی ہتیا ہوئی اس واردات میں, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے لیے جو لوگ اکیوزڈ ہیں, جو لوگ اس کے لیے ذمہ دار ہیں, ان سب کو جب تک گرفتار نہیں کیا جائے گا انہیں انصاف نہیں ملے گا. ہم اس گاؤں میں بھی گئے جہاں سے ان اکیوزڈ کو گرفتار کرنا پولیس نے شروع کیا ہے. ان اکیوزڈ لوگوں کے گھر وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں, لوکل ولیجرز, انہوں نے جلا دیے ہیں, کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ وہ میتئی سمودائے کے ضرور ہیں, لیکن یہ ویکتی جنہوں نے ایسی ہیرسمنٹ کی وہ ان کے سمودائے میں رہنے کے, ان کے گاؤں میں رہنے لائق نہیں ہیں. ان کے پریوار کو گاؤں سے ہٹا دیا گیا ہے. لیکن دونوں سمودائے میں جو ایک بات بار بار سامنے آئی وہ یہ تھی کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس کا ایک راجنیتک حل نکلے اس پورے مسئلے کا, اور وہ ناراض ہیں کہ پردھان منتری مودی نے ڈھائی مہینے لیے پہلی بار منی پور میں ہو رہی ہنسا کے بارے میں کچھ بولنے کے لیے, اور اس میں بھی صرف اس ویڈیو کے سندربھ میں بولا, اور جو یہ پوری ہنسا کے مول مدے ہیں ان کے کسی بھی حل کے بارے میں ان کی طرف سے ایک ٹھوس پہل نہیں ہوئی ہے. گرہ منتری آئے لیکن پردھان منتری کی طرف سے جب تک وہ کہتے ہیں ٹھوس پہل نہیں ہوگی, یہاں پر ہنسک وارداتیں اور جو ہزاروں لوگ ریلیف کیمپ میں ڈسپلیسڈ ہیں کیونکہ ان کے گاؤں جلا دیے گئے, ان کے گھر جلا دیے گئے, ان کی زندگی پٹری پر نہیں آ پائے گی.